प्यार दिखाया था माँ बेटे ने, इज्जत दी थी, वो इज्जत सारी जिंदगी कायम रहेगी। उस घर का नमक खाया मैं गलती से कितने एक्सट्रीम लेवल की गलती कर बैठी अपना पॉडकास्ट करके। मुझे रजब भट्ट का पॉडकास्ट नहीं करना चाहिए था। उन्होंने मुझे प्यार दिखाया था माँ बेटे ने, इज्जत दी थी, वो इज्जत सारी जिंदगी कायम रहेगी। उस घर का नमक खाया, इज्जत दी है उसने, लेकिन मेरी ये ब्लंडर मिस्टेक थे। दिन को फोन में खोलती हूँ रजब से कि मेरी हेल्प कर दें, ईमान को घर ले आए, उसके बाद ईमान मेरी रिश्तेदार क्या लेना देना ईमान से, सही है। वो पागल है पॉडकास्ट करके अपने सिर खेप पालती है। मार्केट में तो आया कि आप गजल की पॉडकास्ट कर रही हैं, हो गया है उनका पॉडकास्ट पेंडिंग पड़ा हुआ है, होके पड़ा हुआ है, वो शायद ना लगाए। नदीम नानी वाला कहता है जी फरियाद को पॉडकास्ट देना रूबी को देना। फरियाद ए कर लो कि रूबी को पॉडकास्ट क्यों, रूबी कीड़े खाए ने ना तुसी मन जानो ना तुसी मन पहचानो नदीम नानी वाला। मैं तो जानती भी नहीं, कोर्ट में भी इसने मेरे साथ की थी, कोर्ट में भी हैंकी की थी मेरे साथ। मेरा भी बायकॉट जी, मैं भी नदीम नानी वाला नहीं जानती। एना दा फेम नहीं है, एना दी नानी एना उत्ते चढ़ गई लोकी मेनू एना का गंदा कर देने पे। कोई कहता गोदी सहाफी, कोई कहता लफाफा सहाफी, कोई डकी ने ठीक है मुझे नहीं दिया रजब की वजह से नदीम नानी वाले ने नहीं दिया। अच्छा ठीक हो गया। अब मुझे तो नहीं पता कि क्या वजह, इनको क्या प्रॉब्लम है, लेकिन मैं कोई कटोरा पकड़ के तो नहीं गई थी। उन्होंने घर में हम इंटरव्यू दें, हम मरे जा रहे हैं भाई, आप लोगों को पॉडकास्ट लग रहा है तो मरे जा रहे हैं। एक बात बताऊं, मैंने बहुत बड़ी गलती की इसका पॉडकास्ट करके, जिंदगी की एक्सट्रीम लेवल की मिस्टेक कर दी। की मेरा खुदा तो नहीं ना भाई। कभी कभी इंसान की जिंदगी का सबसे बड़ा सवाल ये नहीं होता कि उसने कितनी शोहरत हासिल की, बल्कि ये होता है कि उसकी शोहरत के सफर में उसने कितने अपने लोग खो दिए। जरा सोचिए, एक नौजवान जो चंद ही साल पहले पाकिस्तानी यूट्यूब की दुनिया में आया और देखते ही देखते लाखों लोगों की स्क्रीन पर छा गया। 2024 में रजब फैमिली पाकिस्तान के यूट्यूब की एनुअल टॉप क्रिएटिव रैंकिंग में नंबर 1 पर आया। यानी जिस रफ्तार से रजब भट्ट ने फेम हासिल की वो वाकई गैर मामूली थी। पैसा आया, शोहरत आई, फॉलोअर्स आए, लग्जरी लाइफस्टाइल आया, नाम आया, लेकिन इस पूरी कामयाबी के साथ एक और चीज़ भी कंटिन्यूसली इसके पीछे चलती रही और चल रही है, और वो है कंट्रोवर्सी। और आज का सवाल यही है, क्या रजब भट्ट सिर्फ पाकिस्तान का एक कामयाब यूट्यूबर है, या वो अपनी शोहरत के अंदर ऐसे उलझ गया जहाँ दोस्तियाँ, रिश्ते, शादी और ताल्लुकात बार बार कॉन्ट्रोवर्शियल हो रहे हैं। और सबसे बड़ा सवाल, आखिर ऐसा क्यों है कि रजब भट्ट की ज़िंदगी में आने वाले बहुत से लोग कुछ अरसे बाद उसी से इख्तलाफ करते हुए नज़र आते हैं। ये बात मैं शुरू में वाज़ह कर दूँ, मैं यहाँ किसी एक शख्स को विलन साबित करना नहीं चाहती। सोशल मीडिया पर सामने आने वाली हर स्टोरी मुकम्मल हकीकत नहीं होती, और किसी भी झगड़े के दोनों साइड्स होती हैं। लेकिन जब मुख्तलिफ टाइम में मुख्तलिफ लोगों के साथ इख्तलाफात सामने आते रहे तो क्वेश्चन ज़रूर उठता है, क्योंकि एक दफ़ा मसला हो जाए तो इतफाक़ हो सकता है, 2 दफ़ा हो जाए तो शायद सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं। लेकिन अगर ज़िंदगी के मुख्तलिफ स्टेजेस पर बार बार कोलैबोरेशंस, फ्रेंडशिप्स और रिलेशनशिप्स कंट्रोवर्सी बन जाए तो एक दफ़ा इंसान को दूसरों से सवाल करने की बजाय अपने आप से भी सवाल करना चाहिए। और यही शायद रजब भट्ट के मामले में सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट है। इसकी ज़िंदगी में कितने लोग आए, पतलू के साथ दोस्ती और कुर्बत रही, फिर इख्तलाफात की बातें इतनी सामने आई कि माएँ बहनें जो हैं वो निचा दी गई, और क्या नहीं हुआ अल्लामान। बिलाल मार्ट के साथ कुर्बत बनी, फिर वहाँ भी मसले सामने आ गए। फिर इसी तरह से जिस बंदे के साथ बैठा टिकटॉक पे, वहाँ पे भी मसले आए। कई लोगों के साथ इसके पॉडकास्ट, इंटरव्यू या कोलैबोरेशन जो भी आए, उनके साथ फिर इसके मसले बनते रहे। और आज डॉक्टर रूबी का मामला भी इसी ब्रॉडर पैटर्न में लोगों की तवज्जो का मरकज़ बन रहा है। पहले वो जब खतून आई तो वो तारीफ़ों के इतने बुत खड़े कर दिए, इतने मीनार बना दिए, माँ जी ने बुला लिया, रजब ने बुला लिया। आज वो बिल्कुल जो है वो बाइकआउट कर गई, क्योंकि रजब के इसी दोस्त ने, नदीम नानी वाला ने, उसके साथ पॉडकास्ट करने से इनकार कर दिया, डकी ने उसके साथ पॉडकास्ट करने से इनकार कर दिया। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से उसको जो है वो ये चीज़ पेंच की है। रजब ने उसको एक वीडियो में आंटी भी कह दिया था, सामने बहुत इज्जत की, लेकिन बाद में एक पॉडकास्ट में बैठा तो वो आंटी कहना भी कोई इज्जत के रेफरेंस से नहीं था, बहुत अजीब सी उस टोन में जो है ना वो बात थी। अब ये है कि जब डॉक्टर रूबीज़ के साथ बैठी, पॉडकास्ट हुआ, एक अच्छा रिस्पेक्ट का रिश्ता नज़र आया और रूबी को भी एक्सपोजर मिला, लेकिन बाद में डॉक्टर रूबी की तरफ से इस पॉडकास्ट पे अब अफसोस का इजहार किया जा रहा है। वो कह रही है उसकी ज़िंदगी की बहुत बड़ी गलती है, 2 गलतियाँ की, एक उसने जो दूसरी शादी की थी, और एक रजब भट्ट का जो पॉडकास्ट किया उसको ये नहीं करना चाहिए था। अब सवाल ये नहीं कि इन दोनों में 100% सही कौन था, अभी वो सही है या पहले वो सही थी, हम वहाँ पर मौजूद नहीं थे, हमें आज का भी नहीं पता। सवाल ये है कि आखिर ऐसे ताल्लुकात इतनी जल्दी पॉजिटिव से नेगेटिव क्यों हो जाते हैं, और शायद यही वो सवाल है जिसका जवाब सिर्फ रजब भट्ट नहीं बल्कि आज के पूरे इन्फ्लुएंसर कल्चर को देना चाहिए। क्योंकि एक बंदा जिसकी बीवी से भी मसला, जिसके दोस्तों में भी मसला, अगर एक दोस्त नहीं आता, वीडियो बनाते बनाते चाहे मजाक में चाहे कुछ भी, लोगों के सामने उसको ह्यूमिलिएट कर दिया जाता है। बाद में वो आता है तो चले वो लगा लिए, जो 4-5 दोस्त हैं, जब कंटेंट बनाना होता है उनमें से कोई भी आता है, नहीं आता तो वो एक मसला बन जाता है। तो अगर देखा जाए तो ओवरऑल सिर्फ रजब के अराउंड जो चीज़ नज़र आ रही है वो रजब की माँ जी, बाप और बहन है, और उसकी एक्सटेंडेड फैमिली है। तो ये मतलब ये तो वो है ना जो आपके कुदरती तौर पे रिश्ते हैं, उनके ऊपर इसका इन्फ्लुएंस भी गया, इसकी वजह से उनके चैनल बन गए, उनका लाइफस्टाइल चेंज हो गया। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो बाहर जिसके साथ भी दोस्ती हुई है, जहाँ पर भी इसने किया, वहाँ मसले मसाइल बनते जा रहे हैं, सवाए चंद एक लोगों के। और सबसे बड़ी बात ये कि इसके लिए आज दोस्ती भी एक कंटेंट है, सुलह भी कंटेंट, लड़ाई भी कंटेंट है, और शायद शादी भी एक कंटेंट बन चुकी है। और कभी कभी इंसान को ये समझ नहीं आती कि वो अपनी ज़िंदगी जी रहा है या अपनी ज़िंदगी को मुसलसल रिकॉर्ड कर रहा है।
رجب بٹ کی سب سے بڑی طاقت اس کی آڈینس ہے، لیکن یہی آڈینس اس کی سب سے بڑی آزمائش بھی بن چکی ہے، کیونکہ جب لاکھوں لوگ آپ کی زندگی دیکھ رہے ہوں تو آپ کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ کون باقی آپ کا دوست ہے، کون آپ کے ساتھ صرف فیم کی وجہ سے اور کون آپ کی زندگی کا حصہ صرف کنٹینٹ بنانے کے لیے بنا ہوا ہے۔ لیکن یہاں ایک اور چیز بھی بہت امپورٹنٹ ہے، رشتے صرف اس وقت نہیں پرکھے جاتے جب سب کچھ اچھا چل رہا ہو، اصل پرسنالٹی اس وقت سامنے آتی ہے جب اختلاف ہو، جب دوست آپ سے ڈس ایگری کریں، جب بیوی آپ کی بات نہ مانے، جب ملازم آپ سے ناراض ہو، جب کوئی ساتھی آپ کی مرضی کے خلاف بات کرے، جب کوئی شخص آپ کی زندگی سے نکل جائے، تب آپ اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں، یہی اصل ٹیسٹ ہے۔ کیونکہ کسی کو اپنے قریب رکھنا آسان ہے، لیکن اختلاف کے بعد اس کی عزت کرنا میچورٹی، اور شاید رجب بٹ کی سب سے بڑی لرننگ بھی یہی ہو سکتی ہے۔ اس کی کامیابی پر کوئی شک نہیں، وہ ینگ ہے، ایمبیشیس ہے، اس نے بہت کچھ حاصل کیا، لیکن شہرت کے ساتھ ایک خطرہ بھی آتا ہے۔ انسان کو لگنے لگتا ہے کہ چونکہ پوری دنیا اسے جانتی ہے اس لیے شاید پوری دنیا غلط نہیں ہو سکتی، وہ ہمیشہ صحیح ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت اس کے بالکل اپوزٹ ہے۔ جتنا بڑا نام ہو اتنا ہی بڑا آئینہ چاہیے، اور کبھی کبھی وہ آئینہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ آپ سے اختلاف بھی کرتے ہیں، آپ کی آڈینس آپ کا سب سے بڑا آئینہ ہوتی ہے۔ اب یہاں پر آتی ہے اس کی میرڈ لائف کی طرف۔ رجب بٹ اور ایمان کے تعلق بھی جو ہے کافی عرصے سے پبلک ڈسکشن کا حصہ ہی نہیں صرف، بلکہ ایک ٹرینڈ بن چکا ہے، اور اب تو شاید یہ ٹرینڈ جو ہے یہ ان کے لیے ایک مصیبت بن گیا۔ ان کے درمیان اختلافات، معافیاں، ناراضگیاں اور پھر تعلق کو لے کر سامنے آنے والی مختلف باتوں نے لوگوں کو اٹریکٹ ضرور کیا ہے، لیکن اب وہ کہیں نہ کہیں ہیٹ میں چینج ہوتا جا رہا ہے، اور صرف رجب کے لیے نہیں، ایمان کے لیے بھی۔ اور اس ساری چیز میں ان کی ڈائیورس، میرج اور اس طرح کی جو سیریس ڈیولپمنٹس پبلک ڈومین میں آ رہی ہیں، وہ ان کے لیے اب بہت زیادہ جو ہے وہ ویوز سے زیادہ ان کے لیے پیار سے زیادہ نفرت بنانے کا سبب بن رہی ہیں۔ اور یہاں پر میں کسی ایک سائڈ کو صحیح یا غلط قرار نہیں دے رہی کہ رجب صحیح ہے یا ایمان صحیح ہے، ابھی دونوں کی طرف سے ہی جو ہے ایک طرح کا سامنے آ رہا ہے رویہ، کیونکہ میاں بیوی کے درمیان کیا ہوتا ہے اس کی مکمل حقیقت صرف وہ دونوں جانتے ہیں، ہم اس کے بارے میں کچھ ججمنٹ نہیں اپنی دے سکتے۔ بٹ یہاں پر میں ایک بات ضرور کہوں گی، کچھ رشتے کیمرے کے سامنے نہیں، کیمرے سے دور بچائے جاتے ہیں، کیونکہ جب میاں بیوی کی لڑائی پبلک ہو جائے تو پھر مسئلہ صرف ہسبینڈ اور وائف کا نہیں رہتا، پھر لاکھوں لوگ جج بن جاتے ہیں، ہر کلپ کا انالیسز ہوتا ہے، ہر سینٹینس کا میننگ نکالا جاتا ہے، اور سب سے زیادہ نقصان اکثر اسی رشتے کا ہوتا ہے جسے بچانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور اگر واقعی کسی وقت حالات ایسے رہیں کہ آپ نے بچے سے ملاقات بھی جو ہے وہ بھی نہ پاسبل رہ سکے، تو یہ کسی بھی انسان کے لیے انتہائی سوچنے کا مقام ہے، کیونکہ دنیا کی کوئی لگژری، کوئی کار، کوئی بزنس، کوئی یوٹیوب چینل اس خلا کو ریپلیس نہیں کر سکتا جو اپنے بچے سے دوری پیدا ہونے پر بنتا ہے۔ بچہ بڑا ہو جائے گا، وقت واپس نہیں آئے گا، اور یہی وہ چیز ہے جس پر ہر پبلک فگر کو سوچنا چاہیے۔ کیا ہم اپنے آڈینس کے لیے کانٹینٹ بنا رہے ہیں یا اپنے بچوں کے لیے میموریز؟ دونوں میں بہت فرق ہے۔ ایک اور چیز جس پر رجب بٹ کو کافی کرٹیسزم ملتا ہے وہ اس کا لائف سٹائل اور پیسے کا اظہار ہے، اس کی پراؤڈنس ہے، اس کا تکبر ہے۔ دیکھیں، کامیاب ہونا غلط نہیں، پیسہ کمانا غلط نہیں، مہنگی گاڑی خریدنا بھی غلط نہیں، اپنی کامیابی کو سیلیبریٹ کرنا بھی غلط نہیں، لیکن مسئلہ اس وقت شروع ہو جاتا ہے جب پیسہ انسان کی پرسنالٹی سے عاجزی کم کر دے۔ کیونکہ اصل امیری یہ نہیں کہ آپ کے پاس کتنی مہنگی گاڑی ہے، اصل امیری یہ ہے کہ آپ کے ساتھ کام کرنے والے انسان آپ سے عزت سے بات کر سکے، آپ کا دوست آپ سے اختلاف کر سکے، آپ کی بیوی آپ کے سامنے اپنی رائے دے سکے، اور آپ کا پرانا ساتھی آپ کی زندگی سے نکل جائے تو پھر آپ کو ذلیل کرنے کی اسے ضرورت محسوس نہ ہو۔ یہی کریکٹر ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو فالوور کاؤنٹ سے نہیں خریدی جا سکتی۔ رجب بٹ کو آج لاکھوں لوگ جانتے ہیں، لیکن ایک دن کیمرہ بند ہو جائے گا، یوٹیوب بھی بند ہو جائے گا، ویوز آنا بند ہو جائیں گے، ٹرینڈنگ ختم ہو جائے گی۔ اب تب سوال پیدا یہ ہوگا آپ کے پاس کون رہے گا؟ ماں، باپ، بہن، بیوی، بچہ، یا وہ چند دوست جو آپ کے ساتھ تب بھی تھے جب آپ کے پاس فیم نہیں تھی؟ کیونکہ دنیا آپ کے ساتھ تب تک ہوتی ہے جب تک آپ ٹرینڈنگ ہوتے ہیں، لیکن گھر کے لوگ آپ کے ساتھ اس وقت ہوتے ہیں جب آپ ٹرینڈنگ نہیں ہوتے۔ ماں باپ بھی اپنا ٹائم گزار کے چلے جاتے ہیں، ہمیں نہیں پتا ہم نے پہلے جانا ہوتا ہے یا ماں باپ نے جانا ہے، لیکن آپ کے ساتھ آپ کی فیملی ہوتی ہے، بہن بھی اپنے گھر میں بزی ہوتی ہے، بھائی بھی اپنے گھر میں بزی ہوتا ہے، لیکن آپ کے بیوی بچے آپ کے ساتھ ہوتے ہیں۔ اور شاید اس لیے رجب بٹ کے لیے سب سے بڑا چیلنج مزید فیم حاصل کرنا نہیں ہے، وہ تو وہ پہلے حاصل کر چکا، اصل چیلنج یہ ہے کہ وہ اس فیم کے ساتھ اپنے رشتوں کو کیسے محفوظ رکھتا ہے۔ کیا ہر اختلاف کو پبلک کرنا ضروری ہے؟ کیا ہر ناراض شخص کو جواب دینا ضروری ہے؟ کیا ہر سابق دوست کو برا کہنا ضروری ہے؟ کیا ہر کرٹیسزم کا جواب دینا ضروری ہے؟ نہیں، کبھی کبھی خاموشی بھی جواب ہوتی ہے، کبھی کبھی معافی مانگنا کمزوری نہیں، میچورٹی ہوتا ہے، اور کبھی کبھی کسی شخص کو اپنی زندگی سے جانے دینا اس کے خلاف جنگ لڑنے سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ رجب بٹ کے لیے شاید سب سے اہم سوال یہ نہیں کہ میں کتنا بڑا یوٹیوبر بن سکتا ہوں، وہ بہت پہلے ثابت ہو چکا ہے، اصل سوال یہ ہے کہ میں کتنا بڑا انسان بن سکتا ہوں، کیونکہ یوٹیوب پر سبسکرائبرز بڑھانا الگورتھم کا کام ہے، لیکن ٹرسٹ بنانا انسان کا کام ہے۔ ویوز خریدے یا حاصل کیے جا سکتے ہیں، لیکن عزت وقت کے ساتھ بنتی ہے، اور رشتے کنسسٹنسی سے بنتے ہیں۔ اگر کوئی دوست آپ کی کامیابی میں آپ کے ساتھ تھا تو اختلاف کے بعد بھی اس کی عزت کرنی چاہیے۔ اگر کوئی شخص آپ کی زندگی کا حصہ رہا تو رشتہ ختم ہونے کے بعد بھی اس کی تذلیل ضروری نہیں۔ اگر آپ سے غلطی ہوئی ہے تو یہ مان لینا چاہیے کہ ہاں، مجھ سے غلطی ہوئی انسان کو چھوٹا نہیں قرار دیتا بلکہ بڑا کرتا ہے۔ رجب بٹ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، بلکہ شاید اصل کہانی اب شروع ہو رہی ہے، کیونکہ شہرت مل جانا پہلا امتحان تھا، اس شہرت کو سنبھالنا دوسرا امتحان ہے، اور اپنے رشتوں کو
بچاتے ہوئے، اپنی پرسنالٹی کو بہتر بناتے ہوئے، کرٹیسزم کو برداشت کرتے ہوئے اور اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہوئے آگے بڑھنا، اصل امتحان یہی ہے۔ اور آخر میں رجب بٹ سے نہیں، ہم سب سے میں ایک ہی سوال کرنا چاہوں گی، اگر ایک دن دنیا کی ساری تالیاں خاموش ہو جائیں، اگر فالوورز نہ رہیں، اگر کیمرہ بند ہو جائے، اگر پیسہ، فیم اور سٹیٹس سب ایک طرف رکھ دیے جائیں، تو کیا ہمارے پاس ایسے لوگ موجود ہوں گے جو پھر بھی ہمارے ساتھ رہنا اور بیٹھنا پسند کریں گے؟ کیونکہ آخر میں انسان کی اصل کامیابی یہ نہیں کہ پوری دنیا اسے جانتی ہو، اصل کامیابی یہ ہے کہ جن لوگوں نے اسے قریب سے جانا وہ بھی اسے اچھا انسان کے۔ اور شاید رجب بٹ کے لیے بھی یہی سب سے بڑا سوال ہے۔ پاکستان کا ایک بڑا یوٹیوبر بننا ایک اچیومنٹ ہے، لیکن ایک اچھا شوہر، اچھا باپ، اچھا بیٹا، اچھا دوست اور اچھا انسان بننا شاید اس سے بھی کہیں بڑی کامیابی ہے۔